बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अकबर एंड सन्स पब्लिकेशन। आज हमारा सेकंड लेक्चर असनाफ़े सुखन पर है, जिसमें हम देखेंगे कि उर्दू अदब में कौन कौन सी असनाफ़ अहम हैं जो कि पेपर के हवाले से अहम हैं। पहले हम बात करेंगे कि असनाफ़ किसको कहते हैं। असनाफ़ सिन्फ की जमा है और इससे मुराद है कि बेहतरीन अल्फाज को बेहतरीन अंदाज में लिखना या बयान करना असनाफ़े सुखन कहलाता है। इसमें जुमले की साख्त पर तो कोई तवज्जो नहीं दी जाती, लेकिन इसमें अल्फाज की तरकीब का ख़ास ख्याल रखा जाता है। हमारे पास चंद असनाफ़े सुखन हैं, जिनमें नज़म पहले नंबर पर है, गज़ल है, कसीदा है, मरसिया है, मसनवी है, रुबाई है, मनाजात है, मनकबत है। ये मुख्तलिफ असनाफ़ सुखन हैं। और पहली जो हमारे पास सिन्फ है वो है जी नज़म। नज़म जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके जो लुग़वी मानी है वो है जी मोतियों को एक लड़ी में पिरोना। ये इसके लुग़वी मानी है, बोल्ड किए हुए हैं, इसको ज़रा याद रखिएगा। इसमें किसी एक ख्याल को मुसलसल बयान किया जाता है और नज़म में मौजू और हैयत के हवाले से किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। मतलब कि मुख्तलिफ मौज़ूआत पर नज़म लिखी जा सकती है। वो पाबंद नहीं है कि हमने सिर्फ यही मौज़ूआत लेने हैं, कोई भी मौजू है उसमें नज़म जो है वो लिखी जा सकती है। हमने आ, यहाँ भी एक मानी दिया हुआ है, एक मानी ऊपर है, दोनों को आप लोगों ने याद रखना है। और फिर वो शायरी कि जिसके अशार आपस में मरतूब और मुताबिकत रखते हों उसे नज्म कहते हैं। यानी कि तीसरी डेफिनेशन इसकी यहाँ पर लिखी गई है। हम देखें तो चंद दौर के अंदर जो नज्म है वो इर्तकाही मराहिल से गुजरते हुए आज कई हालतों में तकसीम हो चुकी है, जिनमें हम इसकी पांच जो है वो इसकी इकसाम है, जिनमें हम देखेंगे कि एक तो पाबंद नज़म है, एक नज़्म मुर्रा है, एक आज़ाद नज़म है, एक नसरी नज़म है, एक यक मिस्री नज़म भी कहलाती है। इन पर बात आगे होगी इंशाल्लाह। अभी हम देखेंगे कि दूसरी जो असनाफ है जिसमें दूसरा नंबर हमद का है। हमद हम कई बार हम इसको पढ़ कर आए हैं, इसका ताल्लुक भी हम देखते हैं कि असनाफ सुखन के साथ है कि ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की जाए। यानी कि हम इसको कहेंगे कि ये मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाली एक सिन्फ है, हम्द है, जिसमें शायर सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ बयान करेगा, उनकी अजमत बयान करेगा। ऐसी नज़म को हम हम्द कहते हैं। फिर है जी सेकंड असनाफ मनाजात है, जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ के साथ साथ अपनी आजिज़ी जाहिर की जाती है, दुआ और इल्तिजा की जाती है, उसको हम मनाजात कहते हैं। और मनाजात के जो लुग़वी मानी हैं वो हैं जी बहम, राज और न्याज कहना। ये मनाजात कहलाती है। फिर है जी अगली असनाफ है कसीदा है। और कसीदा चूंकि अरबी ज़ुबान का एक लफ्ज़ है और कसद से निकला है। कसद का मतलब होता है जी इरादा करना। यानी कि कसीदा में शायरी किसी खास मौजू पर इजहार ख्याल करने का या कसद करने का भी नाम है। इसमें हम देखते हैं कि जी इसके चंद अज्जा भी हैं। गुरेज, ये 12 पेपर के अंदर पूछा गया है जी इसका किस सिंध के साथ जो है वो ताल्लुक है। तो इसका जो ताल्लुक है जी वो कसीदे के साथ है। इसके जो अ, बाकी अज्जा हैं उनमें
تشبیب ہے، گریز ہے، مداح ہے، حسن طلب ہے، دعائیہ ہے، یعنی کہ جو قصیدہ ہے اس کے لغوی معنی ہی یہی ہیں: قصد کرنا، ارادہ کرنا۔ تو یہ جیسا کہ مرزا رفیع سودا اور ابراہیم ذوق جیسے شعراء نے قصیدے کی صنف کو ایک اعلیٰ مقام بخشا ہے، اور اس کے پہلے شعر کے جو دونوں مصرے اور باقی اشعار کے آخری جو مصرے ہیں وہ ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، مگر قصیدے کے اندر ردیف لازمی نہیں ہوتا۔ اور جو قصیدے کا آغاز ہے وہ مطلع سے ہی ہوتا ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بات کی ہے کہ جو مطلع طلوع ہونے کی جگہ، نکلنے کی جگہ یا آغاز ہے، جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہونا بہت ضروری ہے۔ ردیف کی اس میں کوئی قید نہیں ہوتی، ردیف استعمال کرنی ہے تو وہ کر لے، ردیف نہیں تو اس سے آزاد بھی ہے۔ پھر ہم دیکھیں گے جی کہ نعت ہے، اگلی صنف ہے نعت۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مداحت، تعریف و توصیف بیان کرنا نعت کہلاتا ہے، یعنی کہ سمپل اگر ہم کہیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعریف ہے وہ بیان کرنا نعت کہلاتا ہے۔ نعت بھی عربی زبان کے لفظ مداح رسول استعمال ہوتا ہے۔ میں لکھ دیتا ہوں: مداح رسول، یعنی کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح بیان کرنا۔ ہم اس کی تاریخ میں تو نہیں جائیں گے، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعریف ہے وہ تو کبھی ختم نہیں ہو سکتی، انسان ختم ہو جائیں گے۔ تو اس کے بعد جو اگلی صنف ہے وہ ہے جی منقبت۔ یہ بھی عربی زبان کا ایک لفظ ہے جی، اور اس کے بھی معنی ہے کہ اشعار کے ذریعے کسی کی تعریف کرنے کو منقبت کہتے ہیں۔ اشعار کے ذریعے کسی کی تعریف کرنا منقبت کہلاتا ہے، لیکن یہ لفظ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی تعریف میں لکھے ہوئے اشعار کو کہا جا سکتا ہے۔ مرزا غالب، علامہ اقبال سمیت اور بہت سارے شعراء ہیں جنہوں نے بہت ساری منقبت لکھی ہے۔ اس میں اولیاء کرام ہے، بزرگان دین کے اوصاف بیان کیے جاتے ہیں، اوصاف وصف خوبیاں کہتی ہیں، یعنی کہ ان کی بھی تعریف ہے۔ تو یہ اس کو بھی ہم منقبت کہیں گے۔ اب ہم بات کریں گے جی اصناف سخن میں ایک بہت بڑی صنف ہے جس کو ہم نام دیتے ہیں جی غزل کا۔ غزل آپ دیکھیں کہ یہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے، اور یہ غزال سے نکلا ہے، جس کے معنی ہیں ہرن، یا اس کے لغوی معنی ہم کہیں گے جی عورتوں سے باتیں کرنا یا عورتوں کی باتیں، یا ہرن کے منہ سے شکاری کے ڈر کی وجہ سے نکلنے والی آوازوں کو بھی غزل کہا جاتا ہے۔ اردو شاعری کے اندر مقبول ترین صنف سخن ہے غزل، اوزان میں لکھی جاتی ہے، اور یہ بحر اور ہم ردیف مصروں سے بنے اشعار کا مجموعہ ہوتی ہے، جس میں ہم نے بات کی غزل کے اندر مطلع بھی ہے اور مقطع بھی ہے، شاعر اس میں تخلص بھی استعمال کرتا ہے۔ یہ اردو غزل کا آغاز دکن سے ہوا ہے۔ غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا، جس بھی عنوان، چونکہ اس کے اندر کوئی عنوان نہیں ہے، پہلا شعر دوسرے شعر سے مختلف ہے، تیسرا شعر ہے، عام طور پر جو شاعر ہے وہ اس کے اندر عشق حقیقی اور عشق مجازی کے اندر بات کرتا ہے۔ اگر ہم بات کریں نظم اور غزل کے فرق کی، تو غزل کا ہر ایک شعر جداگانہ حیثیت رکھتا ہے اور فی نفس ہی مکمل ہوتا ہے، اور غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا، جبکہ نظم اپنے موضوع کے اعتبار سے ایک خاص عنوان رکھتی ہے۔ یعنی کہ نظم کے اندر ہمارے پاس ایک عنوان ہوتا ہے، غزل میں کوئی عنوان نہیں ہوتا۔ غزل
کہ ہر شعر کے اندر ایک عنوان موجود ہوتا ہے، شاعر جو ہے وہ ہر ایک غزل کے اندر مختلف موضوع پر بات چیت کر رہا ہوتا ہے۔ پھر ہے جی بات کریں تو اس میں اگلی جو صنف سخن ہے وہ ہے جی مرثیہ ہے، اور یہ مذہب سے متعلق اصناف سخن ہے۔ مرثیہ عربی لفظ رسا سے مشتق ہے، یعنی کہ جس کے معنی ہے کہ مرنے والے کی یا مردے کو رونے اور اس کی خوبیاں بیان کرنے کے ہیں، یعنی مرنے والے کو رونا اور اس کی خوبیاں بیان کرنا مرثیہ کہلاتا ہے۔ یہ عربی سے فارسی اور فارسی سے پھر اردو زبان کے اندر یہ صنف آئی ہے، یعنی کہ مرنے والے کا ذکر خیر کرنا بھی مرثیہ ہے۔ بولڈ کیا ہوا ہے، ان کو ذہن نشین رکھیے گا کہ جس میں کسی شخص کی وفات یا شہادت کا حال ہو، یعنی کہ مرنے والے کی یہ خوبیاں ہی ہیں۔ اور اس میں بہت سارے لوگوں نے مرثیے لکھے ہیں، غالب بھی ہیں، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مرزا رفیع سودا اور بہت سارے لوگ ہیں۔ اس کے جو اگر ہم اجزاء کی بات کریں تو 9 اس کے اجزاء ہیں۔ پہلا جو ہے وہ تمہید ہے کہ مرثیہ لکھنے کے لیے پہلے تمہید باندھی جاتی ہے، اور پھر چہرہ، اور نمبر 3 پر سراپا ہے، نمبر 4 پر رخصت ہے، نمبر 5 پر آمد ہے، نمبر 6 پر رجز ہے، نمبر 7 پر جنگ ہے، نمبر 8 پر شہادت ہے، اور نمبر 9 پر دعا ہے۔ اور مرثیہ کی جمع مراسی ہے، اور یہ لفظ جو ہے وہ رسا سے نکلا ہے، اس کو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں تو حیت کے لحاظ سے اگر ہم اس کو دیکھیں تو اس کے اندر قطعات بھی ہیں، اور مسدس بھی ہے، مخمس بھی ہے، یعنی کہ 4 مصرے بھی ہیں، 6 مصرے بھی ہیں، اور 5 بھی ہیں۔ اور اس کا جو رواج ہے وہ دبستان لکھنؤ سے ہوا۔ دبستان لکھنؤ، 2 ہی دبستان ہے، ایک دبستان دلی ہے، ایک دبستان لکھنؤ ہے۔ میر انیس کے ہاں اس کی ابتدا ہوتی ہے۔ پھر آگے ہم بات کرتے ہیں، پہلے ہم نے بات کی تھی نظم کے حوالے سے، تو نظم کے اندر ہم نے اس کی اقسام پڑھی تھی۔ تو اس میں جو اس کی ایک قسم ہے نظم معرہ، یعنی کہ نظم معرہ جیسے غیر مکفی نظم، کافیہ نظم، یا بلینک ورسز انگلش میں لکھا ہوا ہے، اس کو نوٹ کیجئے گا۔ بعد کا MCQ کے اندر یہ بھی سوال پوچھ لیا جاتا ہے، جیسا کہ یہاں تعریف لکھی ہوئی ہے۔ معرہ کے لغوی معنی ہیں برہنہ یا خالی کے ہیں، اور یہ جو صنف ہے یورپ اور بالخصوص انگریزی شاعری میں اس کا رواج ہے۔ ابتدا میں اردو کے اندر اس کا طرز رہا ہے، لیکن شاعری کے اندر اس کو غلط سمجھا جاتا رہا، اور بعد میں اس کا چلنے عام ہو گیا۔ مرہ نظم کے اندر اہم شعراء کی اگر بات کریں تو اس میں میراں جی کا نام بڑا اہم ہے، نون میم راشد ہے، فیض احمد فیض ہے، اور اختر الایمان ہے، مجید امجد ہے، اور یوسف ظفر ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہے سائنٹ ہے، اس کے بارے میں بھی ایک آدھ سوال پوچھ لیا جاتا ہے۔ اس کے مصرے جو ہیں وہ 14 مصرے ہیں، یہ بھی صنف انگریزی ادب سے اردو میں آئی ہے، اور اس کے 14 مصرے ہوتے ہیں۔ اس کے مصروں کی جو تعداد ہے وہ بعض اوقات پیپر میں پوچھ لیا جاتا ہے کہ اس کے مصروں کی تعداد کتنی ہے۔ پھر ہے جی آزاد نظم، شاعری کے اندر ہم چند اصناف کی پہلے بات کی ہے، اس کے اندر ایک صنف جو ہے وہ بڑی اہم جس میں آزاد نظم ہے، یعنی کہ قافیہ اور ردیف سے آزاد لیکن پابند وزن و بحر پر مبنی شاعری کو آزاد نظم کہا جاتا ہے۔ یہاں تعریف لکھی ہوئی ہے، یعنی کہ عروضی پابندی سے آزاد علم عروض، یعنی کہ بحر وزن، اس کو علم عروض کہا جاتا ہے۔ اس کی جو ابتدا ہے وہ جی 19ویں صدی میں فرانس سے ہوئی ہے، اور 20ویں صدی کے آغاز میں اردو میں
जो सबसे पहली एक आज़ाद नज़म है वो इस्माइल मिराठी ने लिखी है, जो कि बच्चों के शायर हैं। सवाल बात का ये पूछ लिया जाता है कि इस्माइल मिराठी बच्चों के शायर हैं और उन्होंने सबसे पहले आज़ाद नज़म जो है वो कही। उसके बाद तसद्दुक़ हुसैन खालिद है, नून मीर राशिद है और मीरा जी है। ये आज़ाद नज़म के शुअरा हैं, यानी कि सरखील माने जाते हैं। तो ये हमारा असनाफ़े सुखन था। फिर अगला जो असनाफ है उसमें दोहा है। ये फ़कत दो मिसरे इसके होते हैं दोहा के। ये एक हिंदी सिनफ सुखन है दोहा। वैसे भी अगर हम बोलेंगे तो ये दोहा दो से ही है, और ये इसके सिर्फ दो मिसरे होते हैं। और फिर अजी हाइको, ये एक जापानी सिनफ है। हाइको जो है वो जापानी सिनफ सुखन है, और इसके जो मिसरे होते हैं वो जी तीन होते हैं। हाइको के चूंकि दो मिसरे हैं, इसके तीन है। ये सवाल पेपर में बारहा पूछ लिया जाता है कि हाइको जापानी सिनफ नज़म है। जापान के अंदर खासी इसकी मकबूलियत है, और उर्दू में हाइको के मुतारिफ करवाने वाले जो हैं वो मुल्तान शहर से शौरा ताल्लुक रखते हैं। फिर है जी अगली असनाफ़े सुखन है शहर अशोब है। ये जो असनाफ़ सुखन है ये भी बड़ी अहम है, इसमें से भी कुछ सवाल पूछ लिए जाते हैं। अशोब का जो लغवी मानी है, यानी कि लुगत के अंदर जो मानी है, वो अजीब बर्बादी या बिगाड़ पैदा करना, और फसाद भी कहा जा सकता है। यानी कि ऐसी नज़म जिसमें किसी शहर की परेशानी, कोई भी परेशानी हो सकती है, उसका आल अहवाल बयान किया जाए, यानी कि जिससे कोई फसाद बर्पा होने का खदशा हो, जिससे लोगों के दरमियान बिगाड़ का खदशा हो, या शहर की बर्बादी का खदशा हो। ऐसी नज़म जो है वो शहर अशोब कहलाती है। फिर असनाफ़े सुखन में हम देखते हैं कि गीत है। ये हिंदी का लफ्ज़ है, जो लफ्ज़ गीत है। और ये वो सिन्फ है जिसमें मौसीकी, यानी कि जो गीत है वो सुरों की एक ऐसी लहर होती है कि जिसमें इंसानी आवाज़ भी शामिल हो, और गीत के बोल गाए, गीत को गाया जाता है इंसानी आवाज़ में। जो सुर अदा किए जाते हैं उनको गीत कहा जाता है। यानी कि जिसमें एक औरत मर्द को मुखातिब करके जज्बात का इजहार करती है, यानी कि वो पहले सुर लगाते हैं, फिर उनमें अ, उनके जज्बात होते हैं, उनके जज्बात की फिर अक्कासी की जाती है। तो ये गुलकारी जो होती है, ये इसके अंदर शायरी भी यकीनन की जाती है, और डांस, और ये इस सिन्फ के जरिए ही ये इसकी किस्में हैं बेसिकली, जिसमें गीत मुख्तलिफ लोग जो हैं वो गाकर इस शायरी से अपने आप को मुतारिफ करवाते हैं। ये आज का हमारा लेक्चर इख्तिताम पजीर हुआ, जो असनाफ़े सुखन के मौजू पर था। इसमें जो ख़ास बातें थी उनको हमने हाईलाइट भी किया, और वो उन अल्फाज को बोल्ड भी किया हुआ है कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक हैं। अ, इनको अच्छी तरह याद कीजिएगा, रिवाइज कीजिएगा। आज के लिए इतना। कल नए लेक्चर के साथ मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।